خواتین و حضرات, میرا نام منال اسماعیل ہے اور میں آپ تمام کے ساتھ موجود ہوں لکھانی فنٹاسیا کے اس فائنل لانچ ایونٹ میں. میرے ساتھ یہاں پر موجود ہے مسٹر شوکت علی. السلام علیکم سر, کیسے ہیں؟ شکر الحمدللہ ٹھیک ہے. سر آپ نے ہمارا ماڈل اسٹوڈیو اپارٹمنٹ وزٹ کر لیا؟ جی کر لیا. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کو ہمارا ماڈل اسٹوڈیو اپارٹمنٹ کیسا لگا؟ میں نے ابھی وزٹ کیا ہے, مجھے تو ایک بڑی اچھی کوشش لگی ہے اور بہت ہی فنٹاسیا تو ہے لیکن فنٹاسٹک چیز بھی ہے اور بڑی جدید ہے اور ان چیزوں کی ضرورت تھی پاکستان میں. جوئی میں تو ہیں, ہم نے دیکھا ہے وہاں پہ, لیکن ان کی بہت اچھی کوشش ہے اور مجھے آئی لائک ویری مچ ٹو. اور میں انشاءاللہ اس پہ ڈسکس کر کے گھر سے انشاءاللہ بکنگ کروں گا اور یہ مجھے بہت پسند ہے. آئی ایم ریئلی گلیڈ اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ آپ جب یہاں سے نکلے تو ہمارے لکھانی فنٹاسیا کے ایک فیملی ممبر بن کے یہاں سے نکلے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر. تھینک یو.